بسم الله الرحمن الرحیم. یہ سوال ہے کہ جو گیمز میں مخالف کو مارا جاتا ہے کیا وہ قتل کے زمرے میں آتا ہے؟ اس سے بچے کے ذہن پر کیا اثرات پڑتے ہیں؟ آپ بچے کو سکھا رہے ہیں کہ کل کو قتل و غارت کرنا، اس لیے وہ ماں وہ باپ جو اپنے بچے کو کارٹون یا اس طرح کی گیمز کے لیے کوئی چیزیں لا کے دیتا ہے یا یہ دکھاتا ہے یا کرواتا ہے، وہ تین طرح کا ظلم کرتا ہے. سب سے پہلے وہ اپنی ذمہ داری سے فرار جاتا ہے. فرار کیسے؟ خود تربیت نہ کرتا ہے نہ ماں کرتی ہے. وہ کہتے ہیں بس یہ لالچ لگ جائے ہماری جان نہ کھائے. اس کی تربیت کی ذمہ داری کا یہ چور بنتا ہے. دوسرا، یہ اس کی ذہنیت کو ذبح کر دیتا ہے. اسپائڈر مین کو دیکھا کہ وہ کیسے چھت سے چھلانگ لگاتا ہے. بچے کی مینٹیلٹی ہوتی ہے کہ وہ چھلانگ لگاؤ، لگا نہیں سکتا. اس کے اندازے سارے خراب ہو چکے ہوتے ہیں، بڑا بن کے کچھ نہیں کر سکے. اور تیسرا، اس کو سنجیدگی اور تہذیب اور تمدن کی کوئی بات نہیں آتی. جو وہ دیکھتا ہے وہ اسی طرح ہی کرتا ہے. یہ دوسرے کو گیمز میں گولی مارنا، یہ بہت بڑے ظالم ہیں والدین جو اپنے بچوں کو یہ دکھاتے اور کرواتے ہیں اور مینٹیلٹی تیار کرتے ہیں کہ تم نے ایسے ہی کرنا ہے. اور سچ کہا تھا جس نے کہا تھا، جب سے یہ کارٹون بنے نیک لوگ موجود ہیں، علماء موجود ہیں، کہ جب پوچھا گا کہ کارٹون دیکھنا جائز، انہوں نے کہا میں کارٹون نہیں ہوں، کارٹون ہی کارٹونوں کو دیکھا کرتے ہیں. آپ کو صرف یہی چیز ملی ہے کہ اپنے بچے کو دیں، آپ اس کا کوئی آلٹرنیٹ بھی دے سکتے ہیں. اس لیے اپنے بچوں پہ کڑی نظر رکھے، یہ امانت ہے، اور کل کو اس امانت کے بارے میں پوچھا جائے گا.